बात करेंगे फैजाबाद धरने की, जो आज 3 हफ्ते बाद आखिरकार खत्म हो गया, मगर अभी भी बहुत से इलाकों में मुजाहिरीन बैठे हुए हैं। आज सुबह खादिम हुसैन रिजवी की जमात, सेक्रेटरी दाखिला और मेजर जनरल फैज हमीद के दरमियान मुआहदा तय पाया, जिसमें धरना देने वालों के बेशतर मुतालबात मान लिए गए हैं, जिनमें सर फहरिस्त वजीर कानून जाहिद हामिद के इस्तीफे का मुतालबा था। याद रहे कि हफ्ते को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म पर अमल करते हुए हुकूमत और इंतजामिया ने धरना देने वालों के खिलाफ ऑपरेशन शुरू किया, जो चंद ही घंटों बाद मुअत्तल कर दिया गया। फिर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के मशवरे पर हुकूमत ने दोबारा मुज़ाकरात का रास्ता अपनाया। साथ ही आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी ने धरने के हवाले से पिटीशंस पर समाअत की तो वजीर दाखिला को अदालत के सामने पेश होने का हुक्म दिया। जस्टिस सिद्दीकी ने अपने ऑर्डर में हुकूमत और धरने वालों के दरमियान मुआहदे पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। समाअत को 1 हफ्ते तक मुलतवी कर दिया गया। उसके बाद बात करेंगे वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की, जो आज सऊदी अरब पहुंच गए। कल सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान ने साबिक आर्मी चीफ राहील शरीफ की सरबराही में 41 ममालिक के अस्करी इत्तेहाद का बाकायदा इफ्तिताह किया था। आप देख रहे हैं बोल बोल पाकिस्तान, मैं हूं गुलमीना सेठी। मैं नुसरत जावेद। 05126060227 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं। आपको बताता रहता हूं कि ये डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं और जैसे ही आपको फ़ोन दिया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी बात का आगाज़ करते हैं। आज मैं आपको ख़ास तौर पर यह दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि हमारे यहाँ इस वक्त जो हालात हैं इन्हें बहुत फ़िक्रमंदी और दर्दमंदी के साथ उन पर गौर की ज़रूरत है। मैंने हमेशा बड़ी ज़िद के साथ, हमारे बहुत सारे देखने वाले भी ये शिकायत करते हैं कि जी आप कॉल्स क्यों लेते हैं। कॉल्स लेना लाइव प्रोग्राम में एक रिस्क की बात होती है, लेकिन मैंने हमेशा आपकी इज्तमाई दानिश पर एतबार किया है। बराए मेहरबानी मेरे पे ज़ाती एहसान फरमाइए, मुझे लेट डाउन ना कीजिए। और इस वक्त ये जबर है तारीख़ का हम पे कि हम बजाय पॉइंट स्कोरिंग के, हंसी मजाक करने के, महज गुस्सा दिखाने के, थोड़ा सा ठंडे दिल से अपने अंदर झांकें और गौर करें। और इस हवाले से गौर ख़ौज़ के बाद मेरे साथ आप भी शरीक हों अपनी कॉल्स के ज़रिए, तो मैं बहुत इत्मीनान होगा, मुझे खुशी होगी और ये फ़ख्र महसूस होगा कि आपने मुझे लेट डाउन नहीं किया है और मुझे इज्तिमाई दानिश से नवाजा है। आप हमसे सोशल मीडिया पे भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। अगर आप हमें ट्वीट करना चाहते हैं, हमारा हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान_, बोलबोलपाकिस्तान@news.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। और अगर आप हमें इंटरनेट पे देखना चाहते हैं तो मेरे ख्याल में अब यूट्यूब खुला है, तो यूट्यूब पे जाइए, वहाँ डॉन न्यूज़ का चैनल है, उस पर आप हमें बराह रास्त देख सकते हैं। जी गुलमीना, अर्ज़ ये है कि ईमानदारी की बात है कि मैंने कभी अपनी ज़िंदगी में जो है उम्मीद का दामन नहीं छोड़ा। और मेरा ख्याल है कि बदकिस्मती से ये पहला वक्त है कि अपने सहाफ़ती कैरियर की आखिरी इनिंग्स खेलते हुए लोग हमेशा महसूस करते हैं कि आप आगे की तरफ बढ़ रहे हैं, चीज़ें ग्रो कर रही हैं, प्रोग्रेस कर रही हैं। मुझे एहसास हो रहा है कि ये तो वही जगह है, गुज़रे थे हम जहाँ से। तो मुनीर नियाज़ी साहब का एक शेर था, इस मुल्क पे आसेब का साया है या क्या है, ये हरकत तेज़ तर है और सफ़र आहिस्ता आहिस्ता। मुनीर साहब ने तो कहा था ये सफ़र आहिस्ता आहिस्ता है, लेकिन उसमें ज़्यादा दुख की बात यह है कि ये सफ़र तो है, आहिस्ता आहिस्ता भी है, लेकिन दायरे का सफ़र है, आगे बढ़ने का सफ़र नहीं। बहरहाल मैंने जैसे कहा, ये वक्त है कि हमें बहुत सारे आइंदा दिनों तक, मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान की तारीख़ जब लिखी जाएगी तो एक पाकिस्तान जो मुख्तलिफ जो आपके माइल स्टोन, संगे मील जो बनाए जाते हैं, उसमें कल की तारीख़ भी एक माइल स्टोन होगी कि पोस्ट नवंबर 26 पाकिस्तान, बिल्कुल ये वो बाब होगा। उस बाब को कोशिश करते हैं कि हम अभी से लिखना शुरू करते हैं, क्योंकि लोग कहते हैं ना कि सहाफ़त तारीख़ का क्या होती है, वो यानी खाम माल होती है या ड्राफ्ट होती है, नहीं सॉरी ड्राफ्ट होती है। तो अपने ऊपर देखने की बजाय ना हम लोग
کنویں کے مینڈک ہوتے ہیں نا تو ہم اکثر یہ بھول جاتے ہیں کہ یار کو پاکستان دنیا سے کٹا پھٹا کوئی جزیرہ نہیں ہے, ایک ویکیوم میں نہیں ایگزسٹ کرتا, مریخ میں نہیں رہتے. اچھا اب ایک تو ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, دوسرا ہم سے بہت دور بیٹھے ہوئے لوگ ہمارے بارے میں کیا سوچتے ہیں. تو دور بیٹھے ہوئے لوگوں میں سے, ملکوں میں سے ایک چھوٹا سا ملک امریکہ بھی ہوتا ہے جو باقاعدہ دنیا میں مختلف ممالک یا شخصیات کے بارے میں جو نیریٹو بنتا ہے اس کو لیڈ کرتا ہے. ٹھیک, کیونکہ وہ سپر طاقت ہے, ان کا انفارمیشن پہ کنٹرول ہے, ان کو سٹوری سیل کرنا آتی ہے, ان کو کہانی کہنا آتی ہے. تو یاد ہوگا اوباما نے 8 سال امریکی وائٹ ہاؤس میں گزارنے کے بعد آخری تقریر اپنی پارلیمنٹیرین سے کی, تو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ وہ 8 سالوں میں اپنا تذکرہ کرتا کہ اس نے کیا کیا, یعنی کہ لیگیسی اس کی کیا تھی, نہیں پتا نا میں نے یہ کیا. بالکل وہ بجائے اس کا تذکرہ کرنے کے اچانک ہمیں لے آتا ہے. وہ ذرا سن لیجیے. Instability will continue for decades in many parts of the world. In the Middle East, in Afghanistan and parts of Pakistan, in parts of Central America and Africa and Asia. اب وہ کہہ یہ رہا ہے کہ آنے والی کئی دہائیوں تک بے ثباتی, ہلچل, ہیجان, بحران رہے گا بہت سارے علاقوں کے علاوہ پاکستان میں. نہیں, افغانستان میں تو ان کی جنگ ہے, اور سینٹرل امریکہ ایک جنرل اس نے بات کی, ایک ملک کا نام لیا وہ ہمیں, رائٹ, پاکستان. اب یہ بات موصوف نے 27 جولائی کو کہی, آج سے پچھلے سال جب وہ ختم ہونے والا تھا اس کی صدارت, تب کی بات ہے, یہ آخری اس کا اسٹیٹ آف دی یونین ایڈریس تھا. بالکل. اچھا چلیں جی. اب وہ یہ بیٹھا ہوا وہاں کہہ رہا ہے, اس کیا لینا دینا ہم سے, وہاں سے وہ ہمیں محسوس کر رہا ہے. اب اس کی ایک کانسپریسی تھیوری ہوئی جو انہوں نے تو کروانا ہوتا ہے نا, اس لیے اس کو پتا تھا کہہ رہا تھا. اچھا اس نے پہلے سے یہ پلاننگ کی ہوئی تھی فیض آباد جی, یہ تقریر کرنے سے پہلے. ایک تو ہمارے ہاں یہ ایک احمقانہ امریکہ کے کہنے پہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے, یہ بھی ایک بالکل اتنے واٹس. چلیں جی, یہ واقعہ پرانا ہو گیا. تو حال ہی میں ہارڈلی چند ہفتے قبل ہمارے وزیر خارجہ صاحب تشریف لے گئے, خواجہ آصف صاحب واشنگٹن. وہ گئے وہاں کی وزارت خارجہ. عموماً یہ ہوتا ہے کہ جب اس طرح کی ملاقات ہوتی ہے تو دونوں وزراء خارجہ آتے ہیں اور وہ پریس والوں سے بات کرتے ہیں, ایک آدھ فقرہ دائیں بائیں کا, اور اگر مناسب ہو تو ایک آدھ سوال لے لیا. اس ملاقات کے بعد خواجہ آصف صاحب تو باجو کی گلی سے نکل لیے, لیکن جس سے ملنے گئے تھے وہ صاحب کہتے ہیں, وہ بھی سن لیجئے. Pakistan relationship and the U.S. relationship is extraordinarily important regionally, and as we rolled out the South Asia strategy, we spoke about it in a regional context. It is not just about Afghanistan. This is about the importance of Pakistan and Pakistan's long-term stability as well. We have concerns about the future of Pakistan's government too, in terms of them. ویسے ہفتے کے ایونٹس کے بعد یہ ساؤنڈ بائٹ اب اتنا زیادہ عجیب لگ رہا ہے کہ واقعی ہمیں یہ محسوس ہو رہا ہے کہ پاکستان طویل المدتی انسٹیبلٹی, ہیجان کی طرف بڑھ رہا ہے, بحران کی طرف بڑھ رہا ہے, اور ہم موجودہ یعنی عباسی, شاہد خاقان عباسی حکومت کے مستقبل کے بارے میں پریشان ہیں. خواجہ صاحب سیٹیاں میں جاتے ہوئے یہاں آ گئے, یہاں تو لگا بھی سب ہنکی ڈوری چل رہی ہے. ہاں, پریشانی کل نظر آئی نا ہمیں ہفتے کے روز. تو یہ دوسرے ہمارے بارے میں کہہ رہے تھے, میں اور تم بھی یہاں بیٹھے ہوئے یہ سب کچھ نہ دیکھ پائے. نہیں, اس شدت کے ساتھ کتنے دکھ کی بات ہے. اب جب سے یہ واقعہ ہوا ہے ہمارا رویہ پھر جو ہے وہ ایک, مجھے تو زیادہ لگا کہ ٹھٹھا, ہنسی, مذاق, تھوڑا بہت غصہ اور پوائنٹ سکورنگ. ہاں, اس پہ بلیم ڈال دو, اس پہ ڈال دو, اس پہ ڈال دو, لیکن کوئی ٹھنڈے دل سے بیٹھ کر اس پہ بات نہیں کرتا. ہوا کیا, what happened? جہاں تک خلق خدا کی بات ہے, لیٹس بی ویری آنیسٹ, جو ایک عام آدمی ہے بیوی,
جس کو روزمرہ کا رزق کمانا ہے اور اپنے گھر کا چولہا جلانا ہے، وہ یہ کہتا ہے جی خدا دا شکر ہے جی اٹھے. ہاں ہاں بالکل. وہ اس نیٹی گریٹی معاہدے میں کیا ایٹی تھا بیٹی کہ جی کیا، وہ کہے گا یار چلو جی شکر ہے جی اللہ دا شکر ہے جی، شکر ہے شکر ہے. ہاں ہاں یس. کیونکہ اس نے گھر سے نکلنا ہے، جا کے کچھ مشقت کرنی ہے، تو 2 پیسے کمانے ہیں اور اس کے گھر کا چولہا جلنا ہے. 20 دن سے وہ پھنسا ہوا تھا اور پھر ویکینڈ پہ تو پورے ملک میں یہ حالات ہو گئے نا، تو obviously یس آف کورس نصرت صاحب. لیکن ہم لوگ جو بیٹھ کے تجزیہ کرتے ہیں، خبریں دیتے ہیں نام نہاد، ہمیں تو کم از کم تھوڑا سا ٹھنڈے انداز سے دیکھنا چاہیے. اب یہ جو تحریری معاہدہ ہے، اس میں سب سے زیادہ مثال کے طور پر جسٹس صاحب نے بھی فرمایا کہ جی وہ یعنی فوج کیوں موجود تھی اس کے نمائندے. اچھا یہ شکریہ کیوں ادا ہوا آرمی چیف صاحب کا؟ پرامن تحریک ہے بہت، سب سے پہلا سن تو لینا، مطلب ونڈرفل، زبردست. لیکن اسی معاہدے کو غور سے پڑھو، اس میں فریقین جو ہیں نا وہ 2 ہیں، 3 نہیں ہیں. ایک فریق ہیں وفاقی وزیر داخلہ احسن اقبال، دوسرے ہیں وفاقی وزیر داخلہ ارشد مرزا، ٹھیک، راشد مرزا سیکٹری جن کے ساتھ ان کے مذاکرات ہو رہے ہیں وہ ہے علامہ خادم حسین رضوی، بالکل، پیر محمد افضل قادری اور محمد وحید نور. ٹھیک. لیکن ان مذاکرات کے حوالے سے بوساطت کا لفظ لکھا گیا ہے، یعنی کہ وچولے، فیسیلیٹیٹر، میڈیٹر، وہ میجر جنرل صاحب. ٹھیک. اب یہ نیگوسیشن کی سربراہی میں ادھر ادھر جانے کو ہرگز تیار نہیں ہوں. مجھے گما دیا گیا ہے کہ یہ جمہوری حکومت ہے، منتخب حکومت ہے، اس میں وفاقی وزیر داخلہ نے یہ معاہدہ نیگوشیٹ کیا ہے. بالکل ٹھیک ہے. ٹھیک ہے جی. اور مجھے یہ گما دیا گیا ہے کہ میں اس سے سوال کرتا ہوں، مجھے حق ہے کہ میں اس سے سوال کروں اور ان کا فرض ہے کہ مجھے جواب دے. میں زیادہ تفصیل میں نہیں جاتا، آپ صرف جو ہے وہ پہلے پوائنٹ کو دیکھیں. بریک لے لیں گے، پہلے پوائنٹ سے شروع کریں. چلیں بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو جو معاہدہ طے پایا ہے مظاہرین اور حکومت کے درمیان اس پہ اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے. فیس بک پہ جائیے، لکھیے بول بول پاکستان، ہمارے پیج کو لائک کریں، کوئی سوال ہو یا کامنٹ ہو لکھ کے ضرور بھیجیں. یس باس. تو التجا میری اتنی ہے گلمینے کہ میں اپنے عام شہری کے اس اطمینان میں پوری طرح اس کو سراہتا ہوں کہ شکر ہے جان چھٹی، کیونکہ جس نے روز کا رزق کمانا ہے اس کا دکھ میں اور آپ شاید نہیں سمجھ سکتے. نہیں اور ہمارے عوام کی اکثریت بد نصیبی سے اسی طرح کے مسائل کا شکار ہے. یس ایبسلیوٹلی. ہمارے یہاں یا تو بہت ہی امیر لوگ ہیں یا پھر باقی، اور ان کا پاکستان میں بخدا کوئی سٹیک نہیں ہے. ہاں ٹھیک کہہ رہے ہیں نصرت صاحب، اور کبھی بھی اٹھ کے، یا پھر بیچارے باقی سب وہ ذلتوں کے مارے لوگ ہیں، غربت اور مشقت. لیکن یہ جو معاہدہ کرتے ہیں ہمارے اتنے زیرک سیاستدان احسن اقبال صاحب، اس کا پہلا نقطہ یہ ہے وفاقی وزیر قانون زاہد حامد، جن کی وزارت کے ذریعے اس قانون کی ترمیم پیش کی گئی، کو فوری طور پر اپنے عہدے سے برطرف بریکٹ میں مستعفی کیا جائے. چلیں جی فائن، یہاں تک اٹس اے پولیٹیکل فائن، آپ نے کنسیڈ کر دیا، اگرچہ اس پہ میرے الگ اعتراضات ہیں اور میں ابھی بیان کروں گا. لیکن اور اس کے بعد تحریک لبیک ان کے خلاف کسی قسم کا فتویٰ جاری نہیں کرے گی. مطلب ہمارے یہاں کیا قانون ختم ہو گیا؟ پاکستان کا وفاقی وزیر داخلہ لکھ کر کنسیڈ کر رہا ہے کہ اس ملک میں علماء کو حق حاصل ہے.
کہ وہ کل کو نصرت جاوید کے خلاف کو فتویٰ جاری کر دے اور پھر کوئی معاہدہ کرنا پڑے گا روکنے کے لیے. ارے بی بی کیسے؟ اب تو وہ اس کے لیے تو معاہدہ ہے ہی نہیں. آپ نے کنسیڈ کر لی ہے یہ اتھارٹی, آپ نے مان لیا لکھ کے کہ یہ رضوی صاحب کا احسان ہوگا, ان کی مہربانی ہوگی, ان کی شفقت ہوگی کہ وہ اگر زاہد حامد کے خلاف فتویٰ جاری نہ کریں. بہت شکریہ. ارے بھائی زاہد حامد کو تم سب نے قربانی کا بکرا بنا دیا. میں تو ان صاحب کو جانتا تک نہیں ہوں بھائی, لیکن یار کیا کر رہے ہو بھائی؟ 2014 سے پارلیمانی کمیٹیوں میں یہ ہو رہا ہے, اور اس کے بعد آپ ہی نے, یہ میں کوئی 200 سال پرانی بات نہیں کر رہا ہوں, ابھی جب ہم آخری اپنا پروگرام جمعرات کو کر رہے تھے تو یار کون سا اشتہار تھا وہ جو حکومت نے چھاپا, وہ جو یہ اسی وزارت داخلہ میں, اس میں وضاحت اتنی حقیقت وہ, اور اس میں وہ جو تھا یہ نوٹ جس کو ہم نے میں نے کہا یار یہ بات تو میں جس دن سے قانون منظور ہوا یہ کہہ رہا ہوں. ہاں آئی نو. اس کے بعد پھر وہ یار یہ دینے کے باوجود آپ یہ بات کنسیڈ کر رہے ہو سائن کر کے, اور آگے چلیں. خالی بات یہاں تک محدود نہیں ہے, لیکن زاہد حامد کو پوائنٹ آؤٹ کس نے کیا؟ یہ باتیں کرتے ہیں, چلاؤ بھائی کس نے کیا وہ خود. ختم نبوت کا معاملہ جناب نواز شریف صاحب قائد نے آج فی الفور ایکشن لیا. اسمبلی میں دوبارہ وہ جو لفظ تھا وہ لفظ موجود تھا لیکن اس کو بدلا گیا. جناب قائد نے فوراً حکم دیا کہ اسی طرح قانون جو پہلے تھا اسی طرح دوبارہ بنایا جائے. اور فی الفور پنجاب کا وزیر اعلیٰ, پنجاب کا خادم اعلیٰ, خود آگ لگا رہے, اٹک سے لے کر رحیم یار خان تک کا بادشاہ, ہزارہ برسوں سے میرے سر پر گڈ گورننس کا ماڈل مسلط ہوا شہباز شریف کھڑا ہو کے اپنی جماعت میں قائد محترم کو کہہ رہا ہے کہ ایک وزیر ہے, یعنی کچھ گناہ ہوا, کوئی خطا سرزد ہوئی, کوئی ہینکی پینکی ہوئی, جس کا ذمہ دار بھی ایک وفاقی وزیر ہے. اس سے پہلے کہ کوئی راجہ ظفر الحق تحقیق کرتے, یہ تو اس سے پہلے ہی وہ کہتے تو اس کو نکال دو. وہ بھائی آپ خود جب یہ کر چکے ہو تو اب کیا؟ تو تمہاری جماعت کا یہ وزیر داخلہ یہ اشتہار کس منہ سے دے رہا ہے؟ مسئلہ تو یہ تھا کہ آپ جو اشتہار یہ دیا گیا جمعرات کے دن, جب سے یہ قانون پیدا آیا, یہ پاس ہوا, زاہد حامد نے جو پوزیشن لی وہ آپ کی آفیشیل پوزیشن ہوتی, آپ اس پہ ڈٹ جاتے, آپ اپنی جماعت میں پوری طرح اس کو ایکسپلین کرتے. کیوں ہم یہ بات کر رہے ہیں؟ آپ اپوزیشن جماعتوں سے رابطے کرتے, انہیں کہتے سر یار آپ تو ہمارے ساتھ ہی تھے, اور سب مل کے کہتے نہیں یہ بات ہی نہیں ہے. آپ جو سارا وقت بیٹھ کے چاں مختلف, یعنی کبھی اس چینل سے اٹھے تو اور وہاں چلے گئے اور وہاں چلے گئے, یہ نیریٹو دیتے لوگوں کو. یس, آپ سے وہ نیریٹو تو رہا ہی نہیں, اور وہ کسی دشمن نے نہیں چھینا آپ سے, خود انہوں نے. شہباز شریف صاحب, یس ٹھیک ہے جی, نہیں آگ لگائی اور پھر روکا بھی نہیں ان لوگوں کو نکلنے سے. وہ کرنے کے بعد وہ سب سے بڑا ظلم ہے جو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم اس وقت اتنی منافقت کر رہے ہیں صحافت کے طور پر. صبح سے آپ دیکھو شوکت صدیقی صاحب کے ریمارکس, جج صاحب کے, یہ جی یہ کیسے آ گئے, تھینک یو, بہت شکریہ. احسن اقبال, کسی کو شہباز شریف یاد ہی نہیں آ رہا. احسن اقبال استعفیٰ دے, میجر صاحب کہاں سے آ گئے, شوکت عزیز صدیقی کو کیا ہوا. شہباز شریف صاحب نے جب خود کہا ہے قائد محترم کی موجودگی میں کہ ہاں جی کچھ ہوا ہے اور گناہ ہوا ہے, لیکن وہ پہلے ڈال دیا ہے, سیلف ایڈمیشن ہے, اور اس گناہ کی ذمہ داری ایک تو کیوں نہیں, اور اس کے بعد گورننس کا عالم موصوف کا یہ ہے, کیا تمہاری گورننس ہے؟ فیض آباد پہ ایکشن ہوتا ہے, پنجاب کے شہروں میں وزراء کے گھروں پہ حملے ہو رہے ہیں, اور ایک دم پنجاب میں مظاہرے ہر جگہ.
اور آپ کی گورننس مجھے تو اس وقت نظر نہیں آئی جب بیوروکریٹس کے خاص گروپ کے ساتھ بیٹھ کر یوں میں ڈرامے کرو گے نا اور پنجاب سپیڈ اور یہ اور وہ، تو یہ عالم ہوتا ہے. شہباز شریف کو he failed to provide the model of good. یہ جتنا بڑا یعنی کہ فراڈ 2 نمبر کا گڈ گورننس کے نام پہ یہ ایک یعنی ماڈل ہمارے سامنے لایا گیا نا، یہ بالکل وہ ہے کہ شاہ جہاں نے تاج محل بلا لیا تھا اور اس کے بعد مغلیہ سلطنت بھی چلی گئی تھی. یقین مانو میٹرو بنا دیے وہ اس طرح کے، یہ پرسیپشن مینجمنٹ نہیں فیل ہو گئی اب تو. خیر یہ ممتاز محل مینجمنٹ ہے، یہ تاج محل مینجمنٹ ہے. چھوڑو نا. ٹھیک، بہت بریک لینی ہے. چلیں ہمیشہ جب شہباز کا ذکر کروں تو بریک. کچھ فین بیٹھے لگتا ہے ہمارے پینل پہ. بہرحال بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو دھرنے کے بعد کے جو ایک لانگ ٹرم امپیکٹ ہوگا ہمارے ملک پہ اس پہ ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ہمیں ٹویٹ ضرور کیجئے. ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے بول بول پاکستان _ اچھا، اب میرا جو مسئلہ ہے، اب بڑے آرام سے احسن اقبال صاحب جو کہ وہ بیچارے ایک دم سے ٹارگٹ ہو گئے، میں تو کہہ رہا ہوں کہ وہ بلیم پاسنگ ہو رہی ہے. ٹھیک، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب بات یہ ہے، وہ بڑا آپ کو پتہ ہے نا جب انہوں نے کیریئر سٹارٹ کیا تو یہ وہ جو جن کو نہیں وہ کہتے وز کڈز، تو یہ مسلم لیگ کے وز کڈ تھے نا. یہ حسین حقانی صاحب، ایک وہ سراج صاحب مرحوم ہوا کرتے تھے، تو ان لوگوں کو میں نے کمپیوٹر کڈز آف PMLN کا نام دیا تھا ان دنوں. ٹھیک ہے، اب یہ فرما رہے ہیں کہ صاحب بات یہ ہے کہ میں جو ہوں نا، میں ایز منسٹر آف انٹیریئر، وزیر داخلہ کے طور پر، میں تو اس کو مینیج نہیں کر رہا تھا. اب تو یہ ہو گیا. It was between the judiciary and executive. اور ہوا یہ کہ وہ جب گئے ایگزیکٹو، یعنی پولیس جب ایکشن کر رہی تھی تو اس طرح کا ہو گیا کہ ایک سٹیج ایسی آ رہی تھی کہ وہ ایک دوسرے کے اوپر جو ہے وہ حملہ آور ہونے کی پوزیشن میں تھے. مثلا کہ اگر ادھر سے آنسو گیس آ رہی تھی تو وہ ادھر والے پولیس پہ جا رہی تھی. نہیں کہ پولیس اٹ سیلف سپلٹ ہو گئی. اچھا رائٹ، بیکاز اچھا ماشاءاللہ مقصد یہ کہ آپ کیوں نہیں ایک وزیر داخلہ کے طور پر پھر یہ فیصلہ کرتے کہ آج سے ہم پولیس کو ڈسبینڈ کرتے ہیں. ہاں کہ پولیس تو خود اور کچھ عرصے کے لیے شہری دفاع پہ لوگوں کو کر کے، اور اس میں جو بے روزگار لوگ ہیں ان کو ہم اتنے بھی دیا کہ محلے کے معزز لوگ کچھ بندوں کو مختلف سیکٹرز میں جو ہے، ویسے جو یہاں پہ امیر لوگ ہیں ان کے پاس تو گارڈز وارڈز ہیں نا، کہ ہمارے پاس گارڈز وارڈز ہیں نا. اچھا میں وہی کہہ رہا ہوں نا. اب چلیں جی، آپ نے تو یوں کر کے آپ سلپ آؤٹ ہو رہے ہیں ذمہ داری سے. اب آپ خود کہہ رہے ہیں کہ جی ایگزیکٹو پہ جوڈیشری کا پریشر تھا. ایگزیکٹو یعنی پولیس نے جب ایکشن کیا تو they were so unprofessional. یہ آپ کہہ رہے ہیں، میں نہیں کہہ رہا ہوں. پولیس کے بارے میں جن کے آپ الٹیمیٹ کمانڈر بنتے ہیں، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ اتنے ایڈیٹس تھے، اتنے انکمپیٹنٹ تھے کہ وہ اس کو مینیج نہ کر پائے، بنگل کر گئے. دین آپ نے آرٹیکل 245 انووک کر لیا. اور پھر جو ہوا وہ اب یہ بات بڑی سادہ ہے. آرٹیکل 245 گلبین ہے، تاریخ لوگ بھول جاتے ہیں. اپریل 1977 لاہور کی مسلم مسجد باہر وہ جو تحریک بھٹو صاحب کے خلاف چلائی گئی کہ انہوں نے انتخابات میں میسو ریگنگ کی ہے، اس کو تبدیل کر دیا گیا نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی تحریک میں. اس تحریک کا بھرپور اجتماع لاہور میں انارکلی بازار جو لوہاری گریٹ سے جس کی طرف جاتے ہیں، وہاں ایک بڑی پرانی تاریخی مسجد ہے، مسلم مسجد. اس کے باہر ہجوم آ گیا. یا 9 اپریل تھا یا 19 اپریل تھا. 9 آتا ہے ضرور، 29 نہیں تھا. ٹھیک، میرا خیال ہے 9 تھا لیکن 19 بھی ہو سکتا ہے. وہاں پر پولیس جو ہے وہ موب کو کنٹرول کرنے میں ناکام ہو گئی.
आर्मी को जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने समन किया इसी आर्टिकल के तहत कि नाउ यू कम इनटू एक्शन। 3 ब्रिगेडियर्स ने इस्तीफा दे दिया, मगर ना आई फौज नहीं आए। अच्छा, लेकिन 3 ब्रिगेडियर्स, वो जाहिर है कि सूरत हाल और हो गई ना। उन्होंने क्या कहा, उनमें एक ब्रिगेडियर न्याज भी थे जो बाद में बहुत ज्यादा जनरल मुशर्रफ के दिनों में बहुत उनके वो यानी मुरब्बी और दोस्त भी थे। अब उनकी पोजीशन ये थी कि जी फौज जो है उसके पास तो क्राउड मैनेजमेंट की कोई वो है ही नहीं। हमें तो ये है कि हम एक लाइन लगाते हैं, और वो लाइन लगी वैसे 77 की तहरीक में, ये फैक्ट है ठीक कि अगर आपने इसको क्रॉस किया तो वी आर ओपन फायर, बिकॉज वी डोंट हैव बैटन्स, वी डोंट हैव एम्यूनिशन, असला होता है हमारे पास तो और कुछ नहीं। ठीक है, ये उस वक्त हुआ। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की पहली दौरे हुकूमत में कराची पर काबू पाने के लिए फौज की बात चली तो चौधरी एतजाज एहसन और वजारत दिफा, इंटीरियर मिनिस्टर थे वो उस वक्त वजीर दाखिला थे, और फौज के दरमियान बहस ये चली। ये कह रहे थे कि आप 147 के तहत जाएं। अच्छा, जनरल असलम बेग साहब चीफ थे, वो कह रहे थे नहीं जी 245, और साथ में हमें ये इख्तियार भी दें कि हम वो फौजी अदालतें भी और जिनको पकड़ें और ये ट्राई करें, फायर करें। ठीक, उस वक्त भी नहीं। दूसरी तरफ एक और मसला होता है, मैं तुम्हें कितनी मरतबा, मैं तुम्हें बार बार याद नहीं है, मैं तुम्हें यहाँ कहता रहा कि मैं गुलबीन है वो मैं बैठा हुआ था तो मुझे बड़े सीनियर लोगों ने यूं कहा, नुसरत तुम कम से कम ना बात करो लाल मस्जिद की। वो इंस्टीट्यूशनल मेमोरी में लाल मस्जिद फंस गई है। ठीक है कि ये जो नुसरत जावेद जो है ना स्क्रीन पे बैठ के हमें उकसा रहा है, जब करते तो ये क्या किया आपने, इतने मर गए उतने मर गए। बिल्कुल ठीक है, एब्सोल्युटली, वो तो हुआ था ना लाल मस्जिद। वो ये इंस्टीट्यूशनल मेमोरी को माइंड में रखें। नहीं, और प्रेशर बहुत था आवाम की तरफ से कि आप करें। अच्छा, जब अप्रैल की रात को ये मैटर ऑफ रिकॉर्ड है, जुल्फ़िकार अली भुट्टो के पास ये इत्तला आई कि इस तरह का रिएक्शन आया है, he summoned an SOS meeting of cabinet। अच्छा, ओके। और वहां भुट्टो साहब ने ही opened by saying कि I think it's time that I should call for next elections। ओके, वेल, वहां पर हमद रजा गिलानी साहब वो आए थे पहली मरतबा, उन्होंने 2.5 घंटे की तकरीर की जिसका मुख्तसर सा मफहूम ये था कि नहीं बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर पैदा। ठीक है, चूंकि उन्होंने कह दिया तो सारी काबीना डट गई कि नहीं हम क्यों। मेरा अपना ख्याल है कि अब उनकी एडवाइस ले लेनी, जब नहीं बीबी, जब इनकी पुलिस ने ये कहा कि सर हमारी तरफ से ना है, उस वक्त, और वो आ गया कि नहीं जनाब आप दोनों फरीकैन कुछ मामलात को तय करें। शाहिद खाकान अब्बासी को बतौर वजीर आजम अगर इतनी सी भी कोई पॉलिटिकल सेंस और कोई गैरत नाम की चीज रह गई है, he should have addressed the nation and resign। राइट, या उन्हें ये कहना चाहिए था कि जनाब मेरे पे ये इल्जाम है आईन के तहत कि मैं इस मुल्क का चीफ एग्जीक्यूटिव हूं, लेकिन मैं एक धरना नहीं करा पाया। बदकिस्मती से मैं एक ऐसी सिचुएशन में हूं वेयर आई एम फेलिंग टू डिलीवर। मैं अपने हल्फ की पासदारी में नाकाम हो रहा हूं जिसमें मेरे और आपके हुकूक जान का तहफ़्फ़ुज़। आई एम सॉरी, मैं रिजाइन करता हूं। ये बड़ी अनफेयर बात होगी कि मैं जा रहा हूं तो खुद तो डूबे हैं सनम, तुमको भी ले डूबेंगे। मैं अपनी पार्लिमानी पार्टी से कहता हूं कि वो नए वजीर आजम को मुंतखब, और उसके बाद वो जो मर्जी करते हैं, वो जो मर्जी है। दूसरी बात यह है कि यार एग्जीक्यूटिव अगर ऑपरेशन कर रही है एहसन इकबाल साहब, तो ये तो जरा इमेजिन कर लें कि इसका फॉल बैक क्या होना है। हाँ, तो पहले से होता कहां थी आपकी और पंजाब की कोऑर्डिनेशन? नहीं थी नुसरत साहब। देखिए ना, आपने टेलीविजन तो बंद कर दिए। हाँ, लेकिन जब फैसलाबाद में राना सनाउल्लाह के घर की तरफ मॉब बढ़ रहा था तो उसको सोशल मीडिया के जरिए तो नहीं उकसाया जा रहा था। नहीं, बिल्कुल भी नहीं। उस वक्त लाइव टीवी तो नहीं उकसा रहा था, बिल्कुल भी नहीं। नहीं, वो तो बंद था ना उस वक्त, वो बंद था यार चीज। भाई इनका अपना एक अल्टरनेटिव नेटवर्क होता है। 1857 में कौन से सोशल मीडिया था, कौन सा लाइव टेलीविजन था, एक चपाती चलती थी। ठीक है, नहीं, और अभी तो वो सब बंद था। तो इनके तो अपने मसाजिद का पूरा नेटवर्क है, वर्ड ऑफ माउथ है, बातें करते हैं। चलें, चलो ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे। हमारे साथ रहिएगा।
हमें ट्वीट ज़रूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है @bulbulpakistan_। अच्छा, अब प्रॉब्लम ये है, बस कॉलर हैं इस्लामाबाद से हमारे साथ। इस्लामाबाद से कॉलर हैं जी। अस्सलाम वालेकुम सर। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम सर। एम्बेसडर बी मलिक बोल रहा हूँ, नुसरत साहब। जी एम्बेसडर साहब जी, फरमाइए सर। आप टेलीविजन ना देखें ना, हम बात कर रहे हैं। नहीं, टेलीविजन तो बंद कर दिया, मरियम बंद कर दिया। नहीं, वो बंद कर दिया मैंने। जी जी, फरमाइए। हाँ, अच्छा, मैं गुजारिश ये करना चाह रहा था, जो असल मसला है ये सारे इस हंगामे में, वो तो नवाज शरीफ है, जो प्रॉब्लम की असल जड़ है। अच्छा, ठीक। और सारी तवज्जो वजीर दाखिला की तरफ और वजीर अपना नवाज कानून की शरीफ तरफ चली गई जी, वो कैसे हो गए जी? असल तो उसी की वजह से सारी मुल्क में ये सारी कौम को उसने अच्छा सूली पे बड़ी चढ़ाया हुआ है। मेहरबानी की, लेकिन अभी मुझे तो कोई एक कानून है, उसकी वजह से कुछ एक्शन नहीं, इस केस में नवाज शरीफ साहब का क्या ताल्लुक? ठीक है ना, इनका एक जमाने में ये यदि पीपल्स पार्टी से बड़ा ताल्लुक रहा है, तो ठीक है, इनका रहा है आजकल शायद। एनीवे, वो इस वक्त भी मेरा पार्टी भी ये नहीं कह रही, वैसे आई एम सॉरी, मतलब कि एक कानून के कॉन्टेक्स्ट में ये सारा मसला उठा है, उसमें उसको बराह रास्त मेरा जो प्रॉब्लम है जो है एब्सोल्युटली, और क्या मतलब ये क्या इट्स अ क्राइसिस ऑफ गवर्नेंस। अब मैं जो इस पे भी जो है ना बीबी, मैं इसी पे ये जो अभी मैं कह रहा हूं, जो मैं कहता रहता हूं कि वक्त करता है परवरिश बरसों, हादसा एकदम नहीं होता। इस वक्त मेरे पाकिस्तानी मेरे रोजमर्रा के मुशक्कत पर मजबूर लोग खुश हैं कि चलो यार हमारा काम धंधा रोटी कि हम बेचारे जाके काम तो कर सकेंगे। लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि ये तो एक मुस्तकिल धरनों की गुंजाइश निकल आई है इसमें, जिसपे आज हम खुश हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम सर। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम सर। नुसरत साहब। जी जी, नुसरत साहब बोल रहे हैं? अभी तक मैं नुसरत जावेद सर। हाँ, नुसरत जावेद साहब कैसे हैं जनाब? आपका प्रोग्राम माशाल्लाह बड़ा दिलचस्प है। जी, दिलचस्प ही है जी, मेरा ख्याल है काफी। तो मेरा कौन सा लतीफा अच्छा लगा? शमीम है ये जो इन्होंने क्या? हेलो, बस वो आपने लतीफे वाली अच्छा टीवी देख रहे हैं। बहरहाल वो यही तो मसला है। अब ये इसमें दिलचस्प पता नहीं क्या, मैंने कोई लतीफा सुनाया था कोई। मियां चन्नू, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम नुसरत जावेद साहब। जी भैया, मैं नवाज शरीफ के हवाले से आपको एक बात बताना चाहता हूँ। नवाज शरीफ का आज इस मौजू से क्या ताल्लुक है, इस मतन से? वो इनकी गवर्नमेंट की पॉलिसियां जो होती हैं उसके मुतालिक। जद्दा में इन्होंने एक साहब से पूछा था कि आप बताएं कि जब मुशर्रफ ने इनको भगा दिया था कि मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ, तो उसने कहा था कि आपकी जो काबीना है वो इस तरह की सूरत हाल है कि आपने छक्का लगाया था और उन्होंने माल रोड पे एक बहुत बड़ा साइन बोर्ड लगवाया था कि हम नवाज शरीफ को छक्का लगाने पर अच्छा भैया, बराए मेहरबानी मुझे शर्मिंदा न कीजिए। मैंने अपनी तमहीद में प्रोग्राम के आगाज़ में इल्तिजा की थी कि मुझे इज्तिमाई दानिश दीजिए। आप छिक्के पे आ गए हैं। नवाज शरीफ साहब सर बहुत बुरे होंगे, मैं भी उनका बहुत बड़ा मद्दाह नहीं हूँ। बदकिस्मती से उनसे लिफाफे लेकर थोड़ी बहुत अयाशी ज़रूर की है, लेकिन नहीं को दिल नहीं उनकी तरफ इतना मायल। खुदा का वास्ता है, हम एक ख़ास मखसूस स्पेसिफिक सूरत हाल की बात कर रहे हैं जो एक कानून के पास होने से शुरू होती है और उसके बाद ये मुआहिदा है। इस मुआहिदे में जो कुछ है, खुदा के लिए उसके लिए आंखें खोलें, अल्लाह का वास्ता है। देखिए, इसमें ये कहा गया है कि जाहिद हामिद का तो इस्तीफा हो गया, आप कह रहे हैं कि राजा जफरुल हक साहब की इंक्वायरी रिपोर्ट 30 दिन में मंजर आम पर लाई जाएगी। हो गई, राइट। और जो अशखास भी जिम्मेदार पाए गए उन पर मुल्की कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाएगी। यानी वो जो तुमने इश्तहार दिया था एहसन इकबाल, उसको भी बाद आप ये कैसे साइन कर सकते हो? आप ये कह रहे हैं कि हाँ एक खता हुई है,
وہ بندے نشاندہی کرنے پڑیں گے. چلو جی زاہد حامد صاحب تو ایک تکڑے آدمی ہیں, فرض کرو آپ کسی گریڈ 20 گریڈ 18 کے ایک ڈرافٹس مین کو, خدایا اس کی تو زندگی برباد ہو گئی نا بیچارے کی, تباہ و برباد. ایبسلیوٹلی. اس کی کیا, اس کے خاندان والوں کی, اس کی پورا مطلب ساری زندگی کا ایک سٹگما. نہیں, اور پھر نصرت صاحب اس کی اور آپ کیا کر رہے ہیں بھائی, اور یہ آپ لکھ کر دے رہے ہیں. وہ اشتہار بھی عدالت میں ایویڈنس کے طور پہ پیش کیا جائے گا کہ پھر جھوٹ بولا تھا انہوں نے اشتہار میں بھی. مطلب آپ اس کی امپلیکیشن سوچیں نا, مطلب کتنی. اس کے بعد یہ ہے کہ اب ایک انکوائری بورڈ بھی ہوگا مزید. کس چیز کی انکوائری؟ وہ یہ کرے گا کہ یہ انتظامیہ, یہ جو پولیس ایکشن ہو, یہ کیا, ہاں رائٹ, اس کا بھی کرو. چلیں. اس کے علاوہ جو بیچارہ پولیس والا املاک کو جتنا بھی نقصان پہنچا ہے, ہاں اس کا خرچہ بھی حکومت, وہ اسیسمنٹ وہ بھی حکومت, صوبائی اور وفاقی. یہ سب کچھ ہونے کے باوجود اس سے زیادہ خوفناک بات جو ہے وہ یہ ہے, خدا کے لیے انہوں نے ایک پنجاب حکومت سے بھی حکومت پنجاب سے متعلقہ جن نکات پر اتفاق ہو چکا ہے ان پر منو عمل کیا. وہ اس میں لکھے ہوئے نہیں ہیں وہ نکات کیا ہیں. رائٹ. پنجاب حکومت شہباز شریف کی گڈ گورننس نے کیا ایگری کیا ہوا ہے کہ علماء پر مشتمل ایک بورڈ ہوگا, پیر افضل قادری کی اس کے ہوں گے, اور وہ جو ہیں وہ رانا ثناء اللہ کے بارے میں تفتیش کریں گے. تو انہوں نے جو ایک بیان دیا تھا کہ وہ کسی ایک خاص لوگوں کی پرسیکیوشن نہیں چاہتے, اس کو دیکھیں کہ کیا صحیح تھا, اگر صحیح تھا تو نہیں, تو پہلے وہ ان کا ٹیسٹ ہوگا, پھر ان پہ کوئی قانونی کارروائی ہو. اس کے بعد یہ ہے کہ 295C یہ جو بلیسفیمی کے تحت لوگوں پہ مقدمہ ہوتا ہے, اس کی راہ میں رکاوٹیں نہیں ڈالے جائیں گی. جیسے ہی آپ تھانے میں جائیں, آپ کہیں کہ جی اس نے کیا ہے, وہ فوراً وہ انشور کیا جائے. یہ بھی ایک ایگریمنٹ. جو شخص بھی بلیسفیمی کے قانون کے تحت عدالتوں نے سزا دی, اس پہ کوئی رحم نہیں ہوگا. چلے. لاؤڈ سپیکر پر پابندی نہیں ہوگی. رائٹ. اور وہ کلوزنگ کہہ رہا ہے. علامہ اقبال کی بھی انہوں نے کہا ہے کہ 9 نومبر کو ہالیڈے ہو. اس کے علاوہ بھی چیزیں ہیں, ہم مسلسل بتاتے رہے کہ حکومت پنجاب کی گڈ گورنر شہباز شریف صاحب کی قیادت میں ہمارے ساتھ کیا کر رہی ہے. چلیں بس اب اسی سیڈ نوٹ پہ پروگرام کا وقت ختم ہوا. کل تک کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ.